ਕਰੀਆਂ ਇਲਮ ਕਦਰੀਆਂ سبسکرائب کریں اسلامک چینل بھیونڈی کو اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے اپ ڈیٹس پانے کے لیے وسلم علی تجا حبیب اللہ جینے دیکھنا مرنے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دیکھ اور کیا بات مدینے کی ہے ساری دنیا کھاتی ہے خیرات مدینے کی اور میرا خدا جسے اوجے کمال دیتا ہے اسے بطول کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے پرکھنا وہ کسی کو تو یا علی کہو عمل ہے جو شجرے بھنگال دیتا ہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ عجیب لوگ کہتے ہیں یا علی نہ کہو عجیب لوگ ہیں کہتے ہیں یا علی نہ کہو عجیب لوگ ہیں کہتے ہیں یا علی نہ کہو یا علی نہیں کہتا ہوں تو سانس ہی نہیں چلتی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ قسمت میں میری قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے اور ڈوبے کبھی میرا سفینہ لکھ دے جنت تو ٹھکانا ہے جنت تو ٹھکانا ہے مگر دنیا میں ایک تقدیر مدینہ لکھ دے تاج دار گرم نگاہ کرم تاج دار گرم کرم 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 تاج دار گرم کرم کرم تاج دار گرم کرم کرم تاج دار گرم کرم تاج دار گرم
tare garam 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 tare tare garam garam koi apna nahi gham hai mare gham hai aqa koi apna nahi apna nahi koi apna nahi gham hai mare gham hai karam taj tare karam karam main kashwa madine chale chalo na main kashwa madine chale chalo madine chale chalo madine chale chalo madine chale chalo madine chale ਸੁਣੀ ਵਿੰਦ ਲੋਕ